أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میں ہوں سید مقصود اور آپ دیکھ رہے ہیں سید مقصود انس یوٹیوب چینل دوستو میں کافی عرصے سے اپنے چینل پہ ویڈیوز نہیں ڈال رہا تھا اس کے پیچھے ایک مسئلہ تھا کہ میری طبیعت نے کافی گڑبڑ آ گئی تھی مطلب کہ میری طبیعت کافی نازک ہو گئی تھی اور کافی علاج اور ٹریٹمنٹ کرانے کے بعد مجھے ماشاءاللہ اور اللہ کے کرم فضل سے مجھے ابھی کافی بہتر ہے میری صحت تو بات یہاں پہ یہ کرنی ہے کہ عید آنے والی ہے اور ظاہر ہے ہم سب لوگ عید پہ شاپنگ کرتے ہیں نئے نئے کپڑے خریدتے ہیں نئے جوتے خریدتے ہیں کافی ساری چیزیں خریدتے ہیں تو آج کی یہ میری ویڈیو ہے جو نئے کپڑے خریدنے پر ہے کہ جب بھی آپ اپنے گھر میں اپنے نئے کپڑے لائیں تو ان کپڑوں کو پہننے سے پہلے اگر آپ ایک بار کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ایک مرتبہ پڑھ لیں تو آپ کی آئندہ آنے والی عید تک انشاءاللہ آپ نظر بد، حسد، بیماری، جادو اور تنگ دستی وغیرہ سے محفوظ رہیں گے انشاءاللہ اور جب تک آپ وہ کپڑے پہنتے رہیں گے اللہ پاک آپ کو خوشیاں عطا فرمائیں گے انشاءاللہ آپ یہ کام کر کے دیکھ لیں انشاءاللہ آپ کو کافی فائدہ ہوگا اور مجھے یقین ہے کہ آپ کو کافی فائدہ ہوگا آپ کی مصیبتیں آپ کی تنگ دستیاں آپ کے رزق میں اضافہ آپ کی مشکلاتیں دور ہو جائیں گی انشاءاللہ آپ یہ کام ضرور کریں انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیں اپنے اس بھائی کے لیے دعا کرتے رہیں اللہ پاک آپ سب کا بھی حامی ناصر ہو اور میرا بھی نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ